सोचे समझे हथौड़ा मारा और हीरा तोड़ दिया। तो बादशाह सलामत ने कहा, अय्याज तुमने हीरा तोड़ दिया, बाकी सब ने तो नहीं तोड़ा। तो अय्याज ने कहा, बादशाह सलामत मेरे पास दो ही ऑप्शन थे, या तो मैं अपने आका का हुक्म तोड़ देता और इस हीरे की कीमत को देख लेता, या फिर मैं यह हीरा तोड़ देता। लेकिन मेरे नज़दीक आपके हुक्म की कीमत बहुत ज़्यादा थी, तो मैंने इस हीरे की कीमत को नहीं देखा। तो हमें भी अपने अल्लाह के हुक्म को देख कर चलना है। ये वाली बंदगी अल्लाह कह रहा है, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने बनाया ही नहीं तुम लोगों को। यहाँ अल्लाह कुरान पाक में भी तफसीर में हम क्या पढ़ रहे हैं कि मैंने सारी चीजें तुम्हारे लिए बनाई। सारी चीजें अल्लाह कह रहा है तुम्हारे लिए बनाई, तो तुम्हें मैंने बनाया अपने लिए। मैंने तुम्हें याशी करने के लिए दुनिया में नहीं बनाया, अपने लिए बनाया है कि तुम मेरी इबादत करो, तुम मेरे लिए काम करो, तुम मेरे लिए मुझे राजी करके आओ, इसलिए तुम्हें बनाया है मैंने। फिर अय्याज ऊपर हो गया। ये कौन सा वजीर है जो बेचारा गरीब है, देहाती है, और लाइन में कौन से वजीर हैं जो जद्दी पुश्ती वज़रा की सीटों पे बैठते हुए आ रहे हैं। अब वो जेलस हो रहे हैं कि ये गरीब होकर वजीर बना हुआ है। पहले टेस्ट में भी ये पास हो गया, जो इसने कड़वा फल खाकर कहा कि बादशाह सलामत आपका हुक्म ज्यादा, इस कड़वे फल की कोई वैल्यू नहीं, मेरी मेरी क्या औकात कि मेरी कोई पसंद हो। दूसरा इसने क्या कर दिया, हीरा तोड़ दिया और कहा बादशाह सलामत आपका हुक्म ज्यादा, और ये हीरे की क्या वक़्त कि आपके हुक्म के आगे आता। आज हमें बज़ाहिर बेशक नजर आ रहा हो कि इसमें नुकसान है, अगर मैं अल्लाह के हुक्म पे चलूंगी तो इसमें नुकसान है, लेकिन जब अल्लाह ने कह दिया इसमें फायदा है तो फायदा ही है, नुकसान नहीं हो सकता। ये हमें शैतान दिखा रहा है कि ज़कात से पैसे हमें कम होते हुए नजर आ रहे हैं क्योंकि जा रहे हैं, लेकिन अल्लाह कह रहा है तुम ज़कात दो मैं बढ़ाऊंगा, तो अल्लाह बढ़ाएगा। सूद से पैसे हमें ज्यादा होते हुए नजर आ रहे हैं क्योंकि आ रहे हैं। अल्लाह कह रहा है सूद हराम है और इतना बड़ा गुनाह है कि अल्लाह के साथ ऐलान जंग है, अल्लाह के साथ ऐलान जंग है, इतना बड़ा सूद गुनाह है। तो पीछे क्या रह गया फिर बाकी है। हमें अल्लाह का हुक्म देखना है, जैसे इस वजीर ने देखा। फिर अब वो वज़रा फिर इससे दुश्मनी में लग गए कि भाई ये तो फिर आगे चला गया। तो वज़रा ने इल्ज़ाम लगाया, सारे वज़रा ने मिलकर इल्ज़ाम लगाया। वो लेग पुलिंग चलती है ना, आपको पता है आजकल ऑफिसेज में भी ये लेग पुलिंग होती है। ज़रा सा बेचारा कोई गरीब ऊपर जाना शुरू हो तो बाकी सारे उसकी लेग पुलिंग में लग जाते हैं कि भाई ये कैसे ऊपर जा सकता है। किसी को ये नहीं पता कि हम दूसरे के मुंह का निवाला नहीं छीन सकते, जो उसके नसीब में है अल्लाह उसी के मुंह में पहुंचाएगा। ये यकीन रखकर आप अपने कभी टेबल पे बैठ जाइए, कहीं अगर खाना बन रहा हो, कि जो मेरे नसीब में है वो मुझ तक पहुंच कर रहेगा। मेरे लड़ने, मेरे झगड़ने, मेरे आर्ग्यू करने, मेरे बहस करने से वो कहीं नहीं आगे पीछे होगा। जो हमारे नसीब में है वो हमें मिल कर रहेगा। तो फिर उसको बादशाह के ऊपर उन्होंने दोबारा से वो कहा, बादशाह सलामत ये तो जो है चोरी करता है और अपने क्लोजेट में जाके चीजें रखता है। बादशाह ने कहा, अच्छा अय्याज ऐसे ही है। अय्याज खामोश हो गया। तो बादशाह सलामत ने कहा कि जाओ, बाकी खुदाम से कहा इसके जाके ढूंढ कर लाओ, ढूंढ कर लाओ और इसको इधर ही रहने दो। उससे चाबी ली, उसकी क्लोजेट खोली, उसके अंदर से एक छोटी सी गठड़ी मिली। उस गठड़ी के अंदर उसको लेकर आया तो बादशाह ने कहा खोलो। उसे खोला गया तो एक लुंगी फटी हुई, एक फटा हुआ कुर्ता और फटी हुई चप्पल। तो बादशाह ने कहा ये क्या। अय्याज ने कहा, बादशाह सलामत आपने मेरे ऊपर बड़ी इनायतें की हैं, आपने मुझे ये शाही लिबास पहना दिया, मुझे वजीर की कुर्सी दे दी, मुझे आला आले खाने खिलाए। मैं बार बार जो जाता हूँ ना अपने कमरे में और ये लोग आपको कहते हैं कि मैं चोरी करता हूँ, कुछ रखने जाता हूँ, मैं चोरी करने नहीं जाता, मैं चोरी की चीजें रखने नहीं जाता। बादशाह ने कहा फिर क्यों जाता है। कहा बादशाह सलामत मैं खिड़की खोल खोल अपने क्लोजेट की
یہ اپنی حالت کے جو پہلے دن میں آپ کے پاس آیا تھا، میں یہ پھٹے ہوئے کپڑے پہن کر آیا تھا، آپ جب میرے اوپر کوئی عنایت کرتے ہیں میں اس کو دیکھنے جاتا ہوں کہ اے ایاز اپنی اوقات نہ بھولنا، تیری اوقات یہ تھی، تو یہاں آیا، اللہ نے تجھ پہ عنایات کی ہیں، اللہ نے تجھے وزیر بنایا ہے، اللہ نے تجھے یہ مال دولت پیسہ دیا ہے، اپنی اوقات نہ بھولنا۔ میں اس لیے اس کو بار بار دیکھنے جاتا ہوں۔ بادشاہ سلامت میں چور نہیں ہوں۔ آج میں اور آپ، ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے ہم اپنی اوقات بھول چکے ہیں، اور کوئی مسئلہ نہیں ہے ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنی اوقات بھول چکے ہیں، اور ہمیں اوقات کب یاد آئے گی؟ جب ہم یاد رکھیں کہ جب میں پیدا ہوئی تو میں کیا تھی، میں پیدا ہوئی تو میں کیا تھی؟ میں تو ہاتھ بھی نہیں ہلا سکتی تھی، میں تو کروٹ بھی نہیں بدل سکتی تھی۔ اللہ نے شروع کہاں سے کیا؟ او بھائی مٹی سے بنایا ہے تجھے میں نے، اللہ کہہ رہے ہیں مٹی کے بعد ایک گندے نطفے سے تو پیدا ہوا ہے، اس نطفے میں نے جان ڈالی تو تجھے ایک انسان بنا دیا، تجھے آنکھیں دی، تجھے کان دیے، تجھے ناک دیے، تجھے ہاتھ دیے، آج تو ہی کھڑا ہو گیا۔ بھائی اپنی بھی کوئی زندگی ہوتی ہے، آج تو ہی کھڑا ہو گیا کہ اپنی بھی کوئی زندگی ہوتی ہے۔ نماز روزہ قرآن، ہر وقت اللہ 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 کی راہ میں نکلے رہتے ہو۔ ہمارے ابو کو لوگ تانا دیتے تھے، ہر ویلے تساں بیگ چاہے ہوندے نے، کدی ایتھے تے کدی اوتھے۔ ارے وہ بیگ اٹھانے ہی کام آ گیا ان کے، ہاں وہ تو لے گئے بیگ اٹھا کے نیکیوں کا اپنے ساتھ۔ ہمارے پاس کیا ہے؟ ہمارے پاس چھوڑ رہ گیا صرف یہ بحث کرنا، یہ فرقوں میں یہ آپس میں بحث کرنا، یہ ایک دوسرے پہ تنقیدیں کرنا۔ تو اللہ کہہ رہے اوقات نہ بھولو۔ جیسے اس ایاز نے اپنے مالک کے ساتھ تعلق رکھا نا، اسے کہتے ہیں اصل بندگی۔ یہ والی بندگی کا لیول اللہ اپنے آپ سے مانگ رہے انسان کا۔ جب اللہ کڑوا کھلائے، یا اللہ تیرا شکر، جب اللہ میٹھا دے، یا اللہ تیرا شکر۔ حتیٰ کہ میں نے شروع کے بیانات میں آپ کو یہاں تک کہا کہ گھر کے دروازوں کو دیکھ کر بھی آپ کہیں یا اللہ تیرا شکر، میں ان کوٹھیوں کے کہاں قابل تھی، میں ان گاڑیوں کے کہاں قابل تھی، میں ان اولادوں کے کہاں قابل تھی، یا اللہ یہ تو تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے یہ نعمتیں دی ہیں۔ شیطان اصل میں ہماری نظر ناشکری کی طرف لے جاتا ہے۔ نعمت آئی ناشکری کر دی، جیسے شیخ سعدی ایک دن جا رہے اور جاتے جاتے انہوں نے دیکھا کہ میرے پاس تو چپل ہی نہیں ہے، تو کہنے لگے یا اللہ کیا فائدہ، تو نے پاؤں تو دے دی اور چپل تو دی نہیں مجھے، نہ دیتا اس سے اچھا پاؤں۔ آگے گئے تو دیکھا ایک شخص لیٹا ہوا، اللہ اکبر سبحان اللہ الحمدللہ سبحان اللہ الحمدللہ کر رہا ہے، نہ تو اس کے ہاتھ ہے نہ ہی اس کے پاؤں ہیں، دونوں ٹانگیں نہیں، نرا درمیان کا دھڑ ہے اس کا، اور وہ کہہ رہا ہے سبحان اللہ الحمدللہ سبحان اللہ الحمدللہ۔ تو انہوں نے کہا بھائی تو کس چیز پہ اللہ کی تسبیح کر رہا ہے، نہ تیرے ہاتھ نہ تیرا پاؤں؟ اس نے کہا یہ نہیں دیکھتے کہ میں پیشاب پخانہ آرام سے کر رہا ہوں، مجھے ذکر کے لیے اللہ نے زبان دی ہے۔ اصل میں جو شیخ سعدی کی نظر پڑی تھی پاؤں پہ، وہ شکر کا مقام تھا کہ اللہ تو نے پاؤں تو دیے، تو چپلیں بھی دے دے گا۔ وہاں شیطان نے ناشکری کروا دی یہ کہلوا کر کہ تیرے پاس تو چپل ہی نہیں، تیرے تو پاؤں۔ ابھی بھی کئی ملک ایسے ہیں، بتا رہے تھے علماء کہ ساؤتھ افریقہ کا کوئی شہر ہے بہت ہی غریب، جہاں پہ لوگوں کے پاس چپل نہیں ہے، شکر نہیں کرتے۔ کتنی کروڑوں نعمتیں اللہ نے دی ہیں، اور آپ دسترخوان اپنا روزانہ کا دیکھیں ذرا، ایک ڈش ہوتی ہے ہمارے دسترخوان پہ، ایک ڈش ہوتی ہے، 50 ڈشوں میں بھی ہمارے دل نہیں رج رہے، ہم رج نہیں رہے 50 ڈشوں میں بھی۔ شکر ادا کریں اللہ کا کہ اللہ نے ہمیں انسان بنایا۔ مانگیں ضرور اللہ سے، کس سے مانگیں گے اللہ کے سوا؟ اللہ سے ہی مانگنا ہے، ہر چیز مانگیں اللہ سے۔ اور یہ شکر ادا کریں کہ ہم یہاں پر کھلے عام اذانیں سن رہے ہیں، نمازیں پڑھنے جاتے ہیں، ہمارے بچے مدرسوں میں جاتے ہیں۔ ذرا جائیں ان شہروں ان ملکوں کے اندر جہاں پہ نمازیں پڑھنے پہ پابندی ہے،
جہاں پہ اذانیں دینے پہ پابندی ہے، جہاں پہ آپ کو اسلامک ڈریس پہننے پر پابندی ہے، آپ کو قدر آئے گی پھر اپنے ملکوں کی، اپنے اسلام کی، اپنے دین کی. آپ کو پتہ چلے گا میں کتنی نعمتوں میں رہ رہی ہوں. ایک دن، صرف ایک دن کو بھی گولا ماریں، 1 گھنٹہ آپ جا کر ایمرجنسی وارڈ، کسی بھی ہاسپٹل کے ایمرجنسی وارڈ کے باہر بیٹھیں، 1 گھنٹہ بیٹھ جائیں اور تسبیح ہاتھ میں لے لیں. آپ جائیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اللہ نے کتنی نعمتیں آپ کو نوازی ہوئی ہیں. یہ ناشکری شیطان ڈالتا. اللہ نے ابھی کہا نا ہمیں قرآن کی آیات میں کہ شیطان تمہیں دھوکے میں ڈال دیتا ہے، وہ ناشکری میں ڈال دیتا ہے، وہ ناشکری میں ڈال دیتا ہے.